अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। उर्दू हिस्पानवी तिब्बी बोल चाल में आपका खैर मकदम। आज का मौजू हसास नौइयत का है, क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं सेहत के उस पहलू पे जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और इस पर ज़रूर बात की जानी चाहिए। एक अंदाज़े के मुताबिक कमोबेश 23% केसेस इसी चीज़ से मुंसलिक हैं या इसी बात से मुंसलिक हैं। हिस्पानवी ज़बान में हम इसको कहते हैं सालूद सेक्सुअल, और उर्दू में इसको क्या कहेंगे, जिनसी सेहत। इससे पहले कि हम जिनसी सेहत के बारे में बातचीत शुरू करें, मुनासिब होगा कि इसकी तारीफ़ कर ली जाए। ला सैलूद सेक्सुअल ये क्या है? सबसे पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए। हमें तारीफ़ पता होगी तो हमें समझना आसान हो जाएगा। ला इदाद दे कंसेंटमिento सेक्सुअल यानी वो उम्र जिस पे कोई फ़र्द माशरे में जो जिनसी ताल्लुक़ कायम कर सकता है। इस अकेया इन ला के ये वो उम्र है जिसमें लेगालमेंटे कानूनी तौर पर una persona puede dar su consentimiento एक फ़र्द या कोई शख्स अपनी रजामंदी दे सकता है a la hora de mantener relaciones sexuales जब वो जिनसी ताल्लुक़ कायम करना चाहता है। तो बाहमी रजामंदी की जो उम्र स्पेन में है वो कितनी है? वो 15 साल है। जो हमें 18 साल हम जिसको समझते हैं वो बालिग होने की उम्र है। मेडिकली जब बच्चा 15 साल का होता है तो उसको मेडिको दे फैमिलिया, मेडिको दे cabecera या आपका जो डॉक्टर है उसके पास, आपको मालूम है, पेडियाट्रिया से मेडिसिना जनरल में शिफ्ट कर दिया जाता है। सालूद सेक्सुअल क्यों ज़रूरी है? इस पे बात किया जाना क्यों ज़रूरी है? ख़वातीन व हज़रात, इस पे बात किए जाना इसलिए ज़रूरी है कि ये हमारा सबसे अहम और सबसे नाजुक माशरती पहलू है। इससे बहुत सारी बीमारियाँ जुड़ी हुई हैं, बहुत सारे इससे रिश्ते नाते जुड़े हुए हैं, और एक कुदरत का पूरा निज़ाम है जो अगर इसके ताबे नहीं है तो इससे मुंसलिक है, इससे जुड़ा हुआ है। मिसाल के तौर पे एल रेस्पेतो मूतुओ, एल रेस्पेतो कहते हैं इज़्ज़त एहतराम, और मूतुओ consentimiento mutuo बाहमी रजामंदी, el respeto mutuo बाहमी इज़्ज़त और एहतराम। अब जो रिस्पेतो है या इज़्ज़त है वो ज़ाहिर है दो शख्स, दो अफराद जो बाहम एक दूसरे से मुंसलिक हैं उनके दरमियान वो एक इज़्ज़त और एहतराम का रिश्ता है। उसके अलावा माशरती इज़्ज़त और एहतराम वो भी इससे जुड़ा हुआ है एल रिस्पेतो मुतुओ से। जो तहफ़्फ़ुज़ है, तहफ़्फ़ुज़ का एहसास, ला सेगुरिदाद सोशियल, एक जो मुआशरती तहफ़्फ़ुज़ है उसका एहसास। फिर आज़ादियाँ, ला लिबर्टाद, लिबर्टाद कहते हैं आज़ादी को। किस किस्म की आज़ादी सालूद सेक्सुअल से मुंसलिक है? दो किस्म की आज़ादियाँ हैं, वो बराह रास्त सालूद सेक्सुअल के साथ मुंसलिक हैं। पहली ला डिस्क्रिमिनाción, la libertad frente a la discriminación, नफ़रतों के ख़िलाफ़, नफ़रतों के ख़िलाफ़। ज़ाहिर है ये ताल्लुक़ मोहब्बत का ताल्लुक़ है, बांटने का ताल्लुक़ है, प्यार का ताल्लुक़ है। तो जो डिस्क्रिमिनेशन है, जो नफ़रतें हैं, वो किसी भी रंग, मज़हब, नस्ल, किसी भी बुनियाद पे हों तो उसके ख़िलाफ़ है ये ताल्लुक़। और फिर ला व्योलेंसिया, ला व्योलेंसिया, जो व्योलेंसिया, ला व्योलेंसिया किसे कहते हैं? ला व्योलेंसिया कहते हैं मारदाड़, मार कुटाई, इंतशार। तो व्योलेंसिया को रोकने का एक बेहतरीन तरीका है सालूद सेक्सुअल। सालूद का जो मुतज़ाद है वो क्या है? बीमारी, इन्फर्मेदाद। कोई भी चीज़ जो सेहतमंद ना हो वो इन्फर्मा है, वो एक इन्फर्मेदाद है। estoy enfermo, मैं बीमार हूँ, या estoy malo, मालो बुरे को भी कहते हैं और बीमार को भी कहते हैं। मैं encuentro mal, मैं बीमार महसूस कर रहा हूँ या मैं बीमार हूँ, मैं encuentro mal। तो encontrar mal जो है या encontrar enfermo जो है, बीमार होना, वो सेहत की ज़िद है। हमने थोड़ी देर पहले आपके सामने एक बात रखी सोशल सिक्योरिटी की, मुआशरती तौर पे
جو تحفظ ہے، جو معاشرتی تحفظ ہے، سوشل سیکیورٹی، وہ سالود سیکسوال اس سے جڑا ہوا ہے۔ جب انسان کوئی بھی فرد، کوئی بھی شخص جب جنسی طور پہ بیمار ہوتا ہے تو وہ سب سے پہلی جو چیز اس کے اندر در آتی ہے وہ کیا ہے؟ میدو، میدو، ڈر، خوف، کس چیز کا؟ کہ میدو دے فراکاسو سیکسوال، کہ ابھی جنسی طور پہ میں اس قابل نہیں رہا یا میں اس قابل نہیں رہی۔ تو میدو، خوف یا ڈر۔ اب میدو کیا کرے گا؟ وہ انسیداد، انزائٹی، ذہنی تناؤ وہ پیدا کرے گا۔ ذہنی تناؤ کیا کرے گا؟ ڈپریسیون، لا ڈپریسیون، وہ اعصابی تناؤ جو ہے وہ ڈپریشن کا باعث بنے گا۔ اب جب ڈپریشن کا وہ باعث بنے گا تو ڈپریشن میں کیا ہوتا ہے؟ میں اس قابل نہیں، یہ کیا ہے؟ کلپابلداد، اپنے آپ کو الزام دینا کہ میں اس قابل نہیں ہوں۔ سینتیمینتوس دے کلپا، یعنی احساس ہوتے ہیں۔ سینتیمینتو ہوتا ہے احساس، تو احساس کس چیز کا ہوتا ہے؟ کلپا، غلطی کا، میں اس قابل نہیں ہوں، الزام انسان اپنے آپ کو دیتا ہے۔ اور جب یہ ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اس کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے۔ عزت نفس جو ہے، عزت نفس کو کہتے ہیں استیما، استیما، en mi estimación me encuentro bajo، میں اپنی نظروں میں گھٹیا محسوس کر رہا ہوں۔ اوتو استیما، عزت نفس، اوتو استیما کس کو کہتے ہیں؟ عزت نفس۔ تو اوتو استیما کیا ہوتی ہے؟ عزت نفس پہ چوٹ پڑتی ہے۔ باخا اوتو استیما، باخا اوتو استیما۔ اب میڈیکل وجوہات جو کہ جنسی بیماری کا باعث بنتی ہیں، خاص طور پہ مرد حضرات میں، ان کے تقریباً اکثریت مردوں کے بقول تباہ کر دیا، کاکھنی نے پلے چھڑیا۔ جو چیزیں ان کے پلے کاکھ نہیں چھوڑتی وہ کون سی ہیں؟ ایک تو ہم آپ کو بتا چکے دیابیتس، دیابیتس میلیٹوس، شوگر، اوبیسیداد، موٹاپا، اور کچھ کیسز میں سوبر پیسو، وزن کا زیادہ ہونا۔ اوبیسیداد اور سوبر پیسو دو مختلف چیزیں ہیں۔ اوبیسیداد جب ہمارا باڈی ماس انڈیکس، جسم کا جو کمیت ہے، جو جسم کا جو وزن ہے، جب وہ باڈی ماس انڈیکس، جب اس کا انڈیکس جو ہے وہ 30 یا اس سے زیادہ ہو تو وہ اوبیسیداد ہے۔ جب باڈی ماس انڈیکس 25 سے 30 ہو تو یہ سوبر پیسو ہے، 30 یا اس سے زیادہ ہو تو یہ اوبیسیداد ہے، موٹاپا اس کو کہیں گے۔ آگے موٹاپا ٹائپ 1 ٹیپو 1، اوبیسیداد ٹیپو 1 30 سے 35، اوبیسیداد ٹیپو 2 35 سے 40، بی ایم آئی باڈی ماس انڈیکس یا انڈیسے دے ماسا کورپورال، اور 40 سے اوپر وہ اس کو کہتے ہیں اوبیسیداد موربیدا، یعنی مارنے والا موٹاپا۔ تو یہ اوبیسیداد بہت بڑی وجہ ہے۔ پھر کچھ ایسی بیماریاں ہیں، دل کی بیماریاں ہیں یا خون کی نالیوں کی بیماریاں ہیں۔ دل کی بیماریوں کہتے ہیں انفرمیداد دے کوراسون، اور خون کی نالیوں کی جو بیماریاں ہیں وہ ہیں انفرمیدادز دے لوس باسوس سانگینیوس۔ کولیسٹرول سب سے بڑی وجہ ہے، چاہے وہ شوگر ہے، چاہے وہ اوبیسیداد ہے، چاہے دیابیتس ہے، چاہے اوبیسیداد ہے، چاہے وہ دل کی بیماریاں ہیں یا انفرمیداد دی کوراسون ہے یا انفرمیداد کاردیا کا، یا آپ کہہ لیجیے خون کی نالیاں ہیں ان کی بیماری ہے۔ کولیسٹرول، کولیسٹرول juega un papel muy importante en todo ello۔ یہ اس سب میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ پریسیون آرتریال آلتا، ٹینسیون آرتریال آلتا، بلڈ پریشر جو ہے یہ۔ پھر جو گردوں کی بیماریاں ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ انفرمیدادز دے رینیونس، انفرمیداد کہتے ہیں بیماری کو، دے کی کا، اور رینیونس گردوں، الرینیون ایک گردہ، دونوں گردے، لوس رینیونس، دوس رینیونس یا لوس رینیونس۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ کچھ اعصابی بیماریاں ہیں جیسے ہے اسکلیروسس ملٹیپلے، اس میں انسان کے جسم کا کوئی حصہ کانپنا شروع کر دیتا ہے وقتی طور پہ، پھر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آنکھیں مثال کے طور پہ، ایک آنکھ یا آنکھ کے پٹھے
یا کوئی بھی حصہ وہ جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ ہلنا شروع ہو جاتا ہے، اسکلیروسس ملٹیپلے میں۔ ایک اور بیماری ہے پارکنسن راشا، وہ بھی افیکٹ کرتی ہے انسانی لیبیدو یعنی شہوت اور انسانی فنکشن جو ہے جو سالوت سیکسوال ہے اس کو۔ اگلے سیگمنٹ میں ہم انشاءاللہ تعالی جو مردوں کی جنسی صحت ہے اور پھر خواتین کی جو جنسی صحت ہے اس کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ تب تک کے لیے ڈاکٹر عرفان مجید راجہ کو دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔